अस्सलामुअलैकुम इंसान जहां में खुशामदीद। उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और जन्नत के पत्ते को एंजॉय कर रहे होंगे। तो आज हम पेश करने जा रहे हैं जन्नत के पत्ते बाय निम्रा अहमद एपिसोड 5। पिछले एपिसोड वहां पे खत्म हुई थी जहां पे हया ने उसकी कलाई पर कांटे का सुर्ख गुलाबी सा निशान देखा था, जैसे जला हुआ हो या फिर कोई बर्थ मार्क हो। और ये निशान बिल्कुल ऐसा ही था ना जैसे डोली की उस दोस्त या जिसको वो अपनी बहन कह रही थी वैसा। खैर, यहां पे ये सीन खत्म हुआ था और इस नॉवेल जन्नत के पत्ते का चैप्टर 1 भी। आज के एपिसोड में हम शुरू करने जा रहे हैं चैप्टर 2, जो कि उसी सीन से शुरू होता है। वो उसके साथ ही खड़ा था और गुलाबी कपड़े को हाथ में मसल कर चेक करता हुआ वो मुकम्मल तौर पर अपनी फैमिली की तरफ मतवज्जा था। वो साइड से बस उसका नीम रुख ही देख सकती थी। वो दराज कद था, रंग साफ था और आंखों पे ग्लासेस थे और चेहरे पे मतानत और संजीदगी थी। जीन्स और जैकेट में मलबूस वो अच्छा खासा स्मार्ट नौजवान था। हया ने दोबारा उसके हाथ को देखा जिसमें उसने कपड़ा पकड़ रखा था और उसी पल उसकी बहन ने वो कपड़ा नरमी से अपनी जानिब खींचा। गुलाबी रेशम उसकी हथेली से फिसल गया था और अब उसकी उंगलियां सामने थीं, जिसके ऊपर पोरों की कुदरती लकीर पे भूरी सी लकीर पड़ी थी। और उसे बेख्तियार शीशे में आई वो उंगलियां याद आई। उसने बहुत एहतियात से इधर उधर देखा। खदीजा कदरे फासले पे खड़ी डमी का लिबास देख रही थी और आसपास कोई उसका जानने वाला नहीं था, तो यकीनन वो यहां पे तमाशा कर सकती थी। और उसने कहा, पिंकी। उसने दानिस्ता करीब खड़े नौजवान की तरफ चेहरा करके बाआवाज बुलंद पुकारा, जो कि अपनी बहन की सम देख रहा था और उसने शायद सुना ही नहीं था। अलबत्ता उसकी बहन हया को अपनी जानिब देखता पाकर कुछ बोलते बोलते रुकी थी। पिंकी, उसने जरा जोर से पुकारा। अब कम उम्र लड़की ने नासमझी से उसे देखा। उसकी वालिदा भी बेटी की निगाह के ताकुब में उस तरफ देखने लगी थी और उन दोनों के यूं रुक कर हया को देखने के बायस उस नौजवान ने गर्दन मोड़ी तो हया ने देखा कि उसका चेहरा झुलसा हुआ था। झुलसने का निशान बहुत गहरा तो नहीं था, लेकिन बस इतना कि आधा चेहरा साफ गंदमी रंग का लगता था तो दूसरा हिस्सा गहरा सांवला था। पिंकी, डोली कहां है? वो सीने पे बाजू लपेटे बड़े तीखे अंदाज में बोली, और चूंकि वो उस नौजवान की आंखों में देखकर बोली थी तो वो भी जरा सा उलझ गया। सॉरी, मैंने पूछा है कि डॉली कहां है? वो बड़े ही धीमे लेकिन उलझे हुए लहजे में बोला कि कौन? मैं समझा नहीं। अगर आपके दिमाग पे चोट आने की वजह से आपकी याददाश्त खो गई है ना, तो बेफिक्र रहिए, मैं ही आपको याद कराई देती हूं। डोली आपका वो ख्वाजा सरा दोस्त है ना, जिसके साथ मिलकर आप उस रोज ख्वाजा सरा बने सड़क पर भीख मांग रहे थे? पिंकी नाम बताया था आपने अपना, नहीं? अब उस शख्स की पेशानी तो शिकन आलूदा हो गई और आंखों में गुस्सा भी उतर आया, लेकिन फिर भी वो बर्दाश्त करके बोला कि मैडम, आपको कोई गलत फहमी हुई है, मैं आपको जानता तक नहीं हूं। लेकिन मैं तो आपको बहुत अच्छी तरह से जानती हूं। यह आपकी उंगलियों पे निशान मेरी गाड़ी की खिड़की के शीशे में फंसने के बायस ही आए थे ना? मुझे याद है मिस्टर। अब वो लड़की मजीद बर्दाश्त नहीं कर सकी थी और कहने लगी, आप कौन है और प्रॉब्लम क्या है आपका? मैं वो हूं जिसने आपके इन भाई साहब को ख्वाजा सरा बने देखा था। इट्स इनफ, उस नौजवान ने गुस्से से बोला। मैं शराफत से आपकी बकवास सुन रहा हूं और आप बेलगाम होती जा रही हैं।
اس سے آگے اگر آپ نے کوئی فضول بات کی نا تو اچھا نہیں ہوگا۔ ارے واہ، اتنی شرافت ہے آپ میں تو خواجہ سرا کیوں بنے ہوئے تھے؟ کسی نے اس کے عقب میں کہا تو وہ چونکی۔ خدیجہ بہت اعتماد سے کہتی اس کے برابر آن کھڑی ہوئی تھی اور حیا کو ایک دم جیسے ڈھارس سے ملی تھی۔ آپ کا دماغ خراب ہے، اپنی بہن کو سمجھائیں، میرے بھائی سے تعارف کا اچھا بہانہ ڈھونڈا ہے انہوں نے، لڑکی بھڑک کر بولی تھی۔ اور اب شاپ میں بہت سے لوگ سب کچھ چھوڑ کر انہی کو دیکھ رہے تھے۔ تعارف مائی فٹ، جواباً خدیجہ بھی اونچی آواز میں بولی۔ آپ کے بھائی کو میں نے بھی خواجہ سرا بنے دیکھا تھا، میں ابھی 10 اور لوگ لا سکتی ہوں جس بات کی گواہی دیں گے۔ ارے عجیب خاتون ہے آپ، خواہ مخواہ تنگ کیے جا رہی ہیں، یہ تعارف کے بہانے نہ کسی اور کے سامنے جا کر بتائیے۔ اور تبھی شاپ کا مینیجر تیزی سے ان کی طرف آیا اور کہنے لگا، سر میڈم دیکھیں پلیز آپ لوگ ادھر تماشا نہ کریں، دوسرے کسٹمرز ڈسٹرب ہو رہے ہیں۔ میجر صاحب؟ اب اس نے اس نوجوان کا چہرہ دیکھا تو شناسائی بھری حیرت سے بولا، بہت معذرت سر۔ اور آپ محترمہ؟ وہ حیا کی طرف مڑا اور کہنے لگا، آپ پلیز شور نہ کریں، اگر آپ نے خریداری نہیں کرنی تو آپ جا سکتی ہیں۔ اور حیا کو تو غصہ آیا اور کہنے لگی، ارے آپ ہوتے کون ہیں مجھے شاپ سے نکالنے والے؟ احمد بھائی چلیں ہم ہی چلتے ہیں، ان کا تو دماغ خراب ہے۔ لڑکی نے خفگی سے اسے دیکھتے ہوئے کپڑا پھینکا اور پلٹی، اور وہ نوجوان ایک تنفر بھری نگاہ اس پہ ڈال کر اپنی ماں کا شانہ تھامے دروازے کی طرف بڑھ گیا، اور حیا نے چونک کر اسے دیکھا۔ احمد بھائی؟ میجر صاحب؟ تو کیا وہ؟ اور اس کی والدہ صاحبہ مسلسل ناپسندیدگی سے بڑبڑاتی ہوئی نکل گئی اور کہہ رہی تھی کہ توبہ ہے ان آج کل کی لڑکیوں کی، تو توبہ۔ وہ لب بھینچے کھڑی بس انہیں جاتا دیکھتی رہی، اور اسے اس شخص کے میجر احمد ہونے میں کوئی شبہ اب رہ بھی نہیں گیا تھا۔ حیا اس سے پہلے کہ یہ مینیجر ہمیں دھکے دے کر نکالے ہم بھی کھسک جائیں۔ ڈی جے نے اس کے قریب سرگوشی کی تو وہ چونکی اور پھر سر جھٹک کر آگے بڑھ گئی۔ باہر کھلی فضا میں آ کر اس نے بے اختیار کہا تھا کہ تھینک یو ڈی جے، اور یہ وہ پہلی دفعہ تھا جب اس نے خدیجہ کو اس کے معروف نام سے پکارا تھا، اور ڈی جے بے ساختہ ہنس پڑی۔ ارے مجھے پتا تھا کہ آپ جھوٹ نہیں بولتی اور آپ نے واقعی دیکھا ہوگا جو کہہ رہی تھی۔ ہاں ڈی جے، میں نے واقعی اسے خواجہ سرا بنے دیکھا تھا۔ حیا آپ نے اسے بس خواجہ سرا بنے دیکھا تھا نا، تو ہو سکتا ہے کہ وہ صرف ایڈونچر کے لیے ایسے بنا ہو۔ اس نے بیزاری سے شانے اچکائے اور کہا کہ پتہ نہیں، چلو چلتے ہیں اب یہاں سے۔ اس کے بعد وہ آگے تو بڑھ گئی اور اس کا دل تو ہر شے سے ہی جیسے اچاٹ ہو گیا تھا، اور سین ہوا یہاں پہ ختم۔ اگلے سین میں دکھایا جاتا ہے کہ 28 جنوری کو اسے اتحاد ایئر لائنز کا ٹکٹ ای میل کر دیا گیا تھا، جس کا اس کو پرنٹ آؤٹ نکلوانا تھا، اور پھر اسی ٹکٹ پر اسے 5 فروری کی صبح استنبول کے لیے روانہ ہونا تھا۔ شام میں وہ ارم سے اس کا ایوو مانگنے تایا فرقان کے گھر آئی تھی۔ اس کا نیٹ کام نہیں کر رہا تھا اور ابا بھی آفس سے نہیں آئے تھے، ورنہ ان کا استعمال کر لیتی۔ خدیجہ کا پیغام آیا تھا کہ سبانجی یونیورسٹی نے ہاسٹل کا الیکٹرک فارم پر کرنے کے لیے بھیجا ہے، سو وہ میل چیک کر لے۔ اب تایا فرقان لان میں بیٹھے اخبار پڑھ رہے تھے اور اسے آتا دیکھ کر مسکرائے۔ آ گئی تایا کی یاد؟ انہوں نے صفحہ پلٹتے ہوئے بڑی نرمی سے پوچھا۔ جی، وہ بھی بظاہر مسکراتے ہوئے ان کے پاس چلی آئی، ورنہ اس روز کی سائمہ تائی کی باتیں ابھی تک نشستر کی طرح چپتی ہی تھی۔ فلائٹ کب ہے؟ وہ اخبار پہ نگاہیں مرکوز کیے پوچھ رہے تھے۔ 5 فروری کو۔ چلو اپنا خیال رکھنا، ویسے تو بیٹیوں کو تنہا اتنا دور بھیجنا نہیں چاہیے، اور سلیمان کا تو حوصلہ ہے بھائی۔
خیر تم ترکی میں اپنا لباس اور رفتار کا خیال ضرور رکھنا اور سر سے دوپٹہ نہ اتارنا جیسے ارم نہیں اتارتی. اور آخری فقرہ کہتے ہوئے تو ان کے لہجے میں بڑا ہی فخر آیا تھا اور حیا کے حلق تک کڑواہٹ اتر گئی تھی. جی بہتر، میں ذرا ارم سے مل لوں. وہ جان چھڑا کر اندر آ گئی. کاش کہ وہ تایا فرقان کو بتا سکتی کہ مغربی لباس جو وہ یہاں ان کی وجہ سے نہیں پہنتی وہاں تو ضرور پہنی کی. اور اس نے بہت سے ٹاپس اور جینز خرید کر اپنے سامان میں رکھ لیے تھے. اور رہی سر ڈھکنے کی بات تو وہ تو خیر سے بانجی میں سختی سے حرام تھا. شکر ارم اسے کمرے میں نہیں ملی تھی اور باتھ روم کا دروازہ بند تھا اور وہ اندر سے پانی گرنے کی آواز کو سن چکی تھی. وہ بے دلی سے اس کے بیڈ پہ جا کے بیٹھ گئی. ارم شاور لینے میں بہت دیر لگاتی تھی سو مجبوراً اسے انتظار ہی کرنا پڑا. دفتن سیل فون کی گھنٹی بجی تو حیا چونکی. ارم کا سیل فون اس کے ساتھ ہی تکیے پر رکھا ہوا تھا اور اس نے گردن جھکا کر دیکھا تو سیل فون کی روشن سکرین پر ایک نیا پیغام جگمگا رہا تھا اور ساتھ ہی بھیجنے والے کا نام لکھا ہوا آ رہا تھا، حیا سلیمان. وہ بے یقینی سے فون کی سکرین کو دیکھنے لگی. تو کیا کسی نے ارم کو اس کے نمبر سے پیغام بھیجا تھا یا پھر ارم نے کسی کا نمبر اس کے نام کے ساتھ محفوظ کر رکھا تھا؟ حیا نے محتاط نگاہوں سے باتھ روم کے بند دروازے کو دیکھا اور فون پر ایک دو بٹن دبائے اور پیغام لمحے بھر بعد کھل گیا. میں کال کر لوں، صبح سے بات نہیں ہوئی، اب مزید انتظار نہیں کر سکتا. اور یہ دل تو اتنا مضبوط ہے ہی نہیں میرا، پلیز رپلائی. اس نے جلدی سے پیغام مٹایا اور سیل فون واپس تکیے پر الٹا کر کے رکھ دیا. اور ایک ہی لمحے میں اسے سب کچھ سمجھ میں آ گیا. ارم تایا فرقان کی سکارف والی اور سر ڈھکنے والی بیٹی ایک عدد بوائے فرینڈ کی مالک تھی جسے لوگوں سے چھپانے کے لیے اس نے حیا سلیمان کا نام دے رکھا تھا. تبھی وہ اس رشتے پہ خوش نہیں تھی. حیا کو یاد آیا. اس کے بعد وہ مزید وہاں نہیں بیٹھی اور نکل آئی. ایوا اس نے تایا فرقان سے مانگ لیا لیکن جاتے جاتے ایک طنز و استحزاء بھری مسکراہٹ کے ساتھ ان کو ضرور دیکھا تھا. کاش وہ ارم کے حجاب کا پول کھول سکتی تو تایا کی شکل دیکھنے والی ہوتی. حجاب اوڑھنا یا نقاب کرنا کردار کی پختگی کی علامت نہیں ہوتی. اس نے بے اختیار سوچا تھا اور تب وہ ایسا ہی سوچتی تھی. سبانجی یونیورسٹی نے اسے اس کے ہاسٹل کے متعلق ترجیحات جاننے کے لیے ایک سوال نامہ بھیجا تھا اور لیپ ٹاپ گود میں رکھے وہ بیڈ پہ نیم دراز دلچسپی سے سوالات پڑھتی، صرف اپنا موڈ بہتر کرنے کے لیے مضحکہ خیز جواب بھیجنے لگی. پہلا سوال جو وہاں پہ پوچھا گیا تھا وہ یہ تھا، کیا آپ اپنی کسی ہم وطن ایکسچینج اسٹوڈنٹ کے ساتھ کمرہ شیئر کرنا چاہیں گی؟ اور اس نے جواب لکھا تھا، بالکل بھی نہیں. اس کی انگلیاں تیزی سے لیپ ٹاپ کی کنجیوں پہ حرکت کر رہی تھیں. کیا آپ اسموکنگ کرتی ہیں؟ اور اس نے بھی جواب لکھا تھا، بالکل کرتی ہوں. ڈرنک کرتی ہیں؟ وہ بھی کرتی ہوں. آپ کس قسم کی طبیعت کی مالک ہیں؟ سخت جھگڑالو اور خونخوار. اور وہ مسکراہٹ دبائے ایسے جوابات لکھے جا رہی تھی. اور جب صفحہ ختم ہوا تو اس نے نیکسٹ کو دبایا اور وہ سوچ رہی تھی کہ اگلے صفحے کے جوابات پر کر کے اس فارم کو منسوخ کر دے گی. اور اس فارم کو جمع کرانے کا اس کا قطعاً کوئی ارادہ تو نہیں تھا. لیکن جب اس نے فارم فل کرنے کے بعد نیکسٹ دبایا تو اگلے صفحے کے بجائے فارم فل کرنے کا شکریہ اور ہم آپ کا روم الاٹ کرتے وقت آپ کی دی گئی ترجیحات کا خیال رکھیں گے لکھا آیا تو اس کی تو مسکراہٹ ہی غائب ہو گئی. لعنت ہو تم سب پر.
वो झुंझला कर उठी और लैपटॉप एक तरफ रखा, और फॉर्म सिबान जी को अब जा चुका था और उसका पहला ही तासुर कितना बुरा पड़ा होगा वो जानती थी। उसकी पैकिंग अभी नामुकम्मल थी और उसने एक निगाह खुले सूटकेसेस और बिक्री अशिया पे डाली और फिर कुछ सोचकर बाहर को आ गई। लाउंज अभी भी खाली था और हया ने टेलीफोन स्टैंड पे रखी डायरी उठाई और सफ़े पलटने लगी। एस के सफ़े पे 4 सतूर में सबीन फूफो के घर का पता और एक फोन नंबर लिखा हुआ था। उसने वो सफ़ा फाड़ा और तह करके मुट्ठी में दबा लिया। एक दफा जहान सिकंदर उसे मिल जाए ना, फिर वो इन बीते माह साल का हिसाब तो जरूर लेगी। वो वापस बेड पे आकर बैठी और सामने लैपटॉप पे खुले बड़े मेल बॉक्स को उसने देखा। वहां अब एक नई ईमेल का निशान जगमगा रहा था। नेशनल रिस्पांस सेंटर फॉर साइबर क्राइम। उसने कदरे उलझ कर उस मेल को देखा और फिर खोला। भला अब साइबर क्राइम सेल वाले उससे क्यों राब्ता कर रहे थे? सफा खुल गया और वो जैसे जैसे पढ़ती गई उसकी आंखें हैरत से फैलती गई। दरअसल ये ईमेल साइबर क्राइम सेल से हया की उस ईमेल के जवाब में आई थी जो चंद रोज कबल उसने बतौर शिकायत भेजी थी और जिसमें उसने वीडियो का जिक्र भी किया था। अब उसके जवाब में हेल्प डेस्क ऑफिसर ने उसको एक बाकायदा कंप्लेंट फॉर्म भेजा था जिसको भरने के साथ साथ उसे अपना फोन नंबर, घर का पता, शनाख्ती कार्ड नंबर वगैरह लिखकर भेजने थे और ये फॉर्म एफआईआर के मुतरादिफ था, सो तमाम तफसीलात तो जरूरी थी। वो यकटक उस फॉर्म को देखे गई कि अगर साइबर क्राइम सेल ने उसे जवाब अब दिया था तो वो प्राइवेट नंबर से आने वाली कॉल और वो मेजर अहमद का ऑफिस, वो सब क्या था? तो क्या उसे बेवकूफ बनाया गया था? और क्या वाकई वो असली मेजर था भी या? मगर फिर उसके पास इस वीडियो को मुकम्मल तौर पर इंटरनेट से हटवाने की ताकत और असर रसूख भला कैसे आया? वो उलझते जहन के साथ जल्दी जल्दी जवाब टाइप करने लगी और उसे साइबर क्राइम सेल को मुख्तसर अल्फाज में ये यकीन दहानी करवानी थी कि वो वीडियो सब हट चुकी हैं और वो अपनी शिकायत वापस ले रही है और वो अब फौरी तौर पर इन खुफिया एजेंसी वाले लोगों से पीछा छुड़ाना चाहती है। उसने मेल लिखी और सेंड का बटन दबाया और फिर पुरसोच निगाहों से स्क्रीन को देखने लगी। मेजर अहमद का ताल्लुक साइबर क्राइम सेल से नहीं था और उसे इस बात का यकीन हो चला था। साथ हुआ ये सीन खत्म। अगले सीन में दिखाया जाता है कि एयरपोर्ट पे डीजे बुरी तरह से रो रही थी और उसके वालिदैन उसके साथ खड़े उसे तसल्ली दे रहे थे। हया कुछ देर तो उसे चुप करवाने की कोशिश करती रही और फिर आजिज़ी होकर कदरे फासले पे जा खड़ी हुई और जैकेट की जेबों में हाथ डाले बड़े सुकून से वो डीजे को रोते देखती रही। आज उसने शलवार कमीज पे स्याह जैकेट पहन रखी थी और दुपट्टा मफलर की तरह गर्दन से लिपटा था। बस आज आखिरी रोज था ना उसका। फिर तो तुर्की में वो अपनी मर्जी का लिबास पहनेगी और अपनी मर्जी से अकेली हर जगह घूमेगी, बिना रोक टोक और बिना ताया फुरकान या फिर अब्बा की डांट के खौफ के। इस वक्त रात के 11:30 बज रहे थे और उनकी फ्लाइट अगली सुबह यानी 5 फरवरी की सुबह 4 बजे थी। कितना रोती है ये, तुम ख्याल रखना इसका। सुलेमान साहब को डीजे के मुसलसल रोने पे कोफ्त होने लगी और जब तक वो वापस हुए डीजे रोए जा रही थी। उसके आंसू तब जाकर थमे जब इत्तेहाद एयरलाइंस की वो पाकिस्तानी नजात ऑफिसर उनके पास आई और बहुत शाइस्तगी से उनको मुखातिब किया। मैडम, आप लोग प्लीज अपने डॉक्यूमेंट्स और लैपटॉप सूटकेस से निकालकर हैंड कैरी में रख लें ताकि अगर आपका सामान गुम भी हो जाए तो कम से कम डॉक्यूमेंट्स तो महफूज रहें। और हथेली की पोस्ट से आंसू साफ करके डीजे ने गुस्से से कहा कि एवं ही सामान गुम हो जाए? वो तो सारा रोना ही भूल गई थी। हमने हैंड कैरी में इतना बोझ नहीं उठाना। देखिए मैम, यही बेहतर है क्योंकि बाज औकात सामान गुम भी हो जाया करते हैं। कहीं ये ना हो कि बाद अज़ां आप किसी मसले से फिर दो चार हों।
وہ ترک ایئر لائن میں کام کرنے والی ایک پاکستانی لڑکی تھی اور ان کے پہلی دفعہ بین الاقوامی فلائٹ لینے کے پیش نظر وہ کہہ رہی تھی، اور حیا مان بھی جاتی، لیکن ڈی جے تو اڑ گئی۔ ہرگز نہیں، ہم نے اتنا بھاری ہینڈ کیری نہیں اٹھانا۔ دیکھیں پلین میں تو آپ کو نہیں اٹھانا پڑے گا نا، آفیسر کی شائستگی برہمی میں بدلنے لگی۔ پلین میں جانے تک تو اٹھانا ہی پڑے گا نا، پھر تو ترکی میں آپ پر اللہ ہی رحم کرے۔ وہ پیر پٹکتی چلی گئی تو ڈی جے نے اپنی روتی ہوئی آنکھوں اور فاتحانہ مسکراہٹ کے ساتھ حیا کو دیکھا اور انگلی سے اینک پیچھے کی۔ انسان کو نا کوئی چیز ہرا نہیں سکتی جب تک کہ وہ خود ہار نہ مان لے۔ حیا بے اختیار ہنستی تھی اور اسے ڈی جے اب اچھی لگنے لگی تھی۔ اس کے بعد فلائٹ میں ان دونوں کو نشستیں ایک ہی قطار میں ملی تھیں۔ درمیانی راستے کے دائیں طرف جڑی 3 نشستوں میں سے کھڑکی کے ساتھ والی حیا کو ملی اور راستے والی نشست ڈی جے کو، اور درمیانی نشست خالی تھی۔ اور پھر ڈی جے کہنے لگی، یار کیا ہی مزہ آ جائے نا حیا اگر اس سیٹ پہ کوئی ہینڈسم اور چارمنگ سا لڑکا آ کر۔ ابھی ڈی جے کچھ کہہ ہی رہی تھی کہ اس کے الفاظ ادھورے رہ گئے، کیونکہ اس نے سامنے دیکھا ایک بھاری بھرکم سے پاکستانی صاحب جو اپنے 2 پیس میں بے حد پھنسے پھنسے سے لگ رہے تھے، اطمینان سے چلتے ہوئے آئے اور دھپ سے ان دونوں کے درمیان بیٹھ گئے۔ حیا تو ذرا غیر آرام دہ محسوس کر کے مزید کھڑکی کی طرف کھسک گئی اور خدیجہ مخالف سمت میں، اور وہ شخص جو ابھی آ کے بیٹھے تھے اپنی بھاری آواز میں بڑی ہی خوش دلی سے گویا ہوئے کہ مجھے عثمان شبیر کہتے ہیں، شیخ عثمان شبیر۔ نائس۔ حیا بظاہر اپنے چھوٹے سے گولڈن کلچ کو کھول کر کچھ تلاش کرنے لگی۔ یہ وہی کلچ تھا جو داور بھائی کی مہندی پہ اس نے گولڈن لہنگے کے ساتھ لیا تھا۔ گڈ۔ ڈی جے نے میگزین اٹھا کر چہرے کے سامنے پھیلا لیا۔ میں ترکی سے آیا ہوں، دراصل وہیں رہائش پذیر ہوں، میری بیوی اور میرا بیٹا بھی وہیں رہتے ہیں۔ اور حیا تو مزید اپنے پرس پہ جھک گئی اور ڈی جے نے میگزین چہرے کے اتنا قریب کر لیا کہ اس کی ناک صفحات کو چھونے لگی۔ لیکن وہ میرا بیٹا ہے نہیں۔ جانتی ہو وہ کس کا بیٹا ہے؟ مزید نظر انداز کرنا اب بیکار تھا اور حیا نے رخ عثمان شبیر کی جانب موڑا اور ڈی جے نے بیزاری سے میگزین نیچے کر لیا۔ جی آپ بتائیں نا کہ کس کا بیٹا ہے وہ؟ اور عثمان شبیر کو تو شاید صدیوں سے کسی کی تلاش تھی جو ان کو سن سکتا، اور وہ اپنی داستان حیات فوراً ہی شروع کر بیٹھے۔ اب ڈی جے تو مسلسل جمائیاں روک رہی تھی اور حیا کو شدید متلی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ کل صبح کی جاگی ہوئی تھی اور اب اس صبح کے 4:30 بج رہے تھے۔ اوپر سے جہاز کا سفر، اس نے ڈی جے کے سامنے ظاہر تو نہیں کیا تھا کہ وہ پہلی بار جہاز میں بیٹھ رہی ہے۔ آخر ڈی جے کیا سوچتی کہ کیسی لڑکی ہے، کبھی ہوائی سفر ہی نہیں کیا، اب کیا بتاتی کہ کبھی کوئی ایسی صورت ہی نہیں بن سکی۔ اور اس پر ان صاحب کی المناک داستان، جو کہ مختصراً کچھ ایسے تھی کہ وہ اور ان کی بیگم عرصہ 30 سال سے ترکی میں رہائش پذیر تھے۔ چونکہ اولاد نہیں تھی اس لیے انہوں نے عثمان صاحب کے کزن کا بیٹا گود لے لیا، اور وہ بیٹا بیجا لاڈ پیار سے خاصا بگڑ چکا تھا۔ تو اس صورتحال کو سنبھالنے اور سنوارنے کے لیے انہوں نے اپنی بھانجی سے اس کا رشتہ طے کر دیا، جس پہ 8ویں فیل بھانجی صاحبہ تو بہت خوش تھی، لیکن ان کا بیٹا بہت ناراض تھا۔ اور اس کے پیشتر کہ وہ اپنی پاکستان آمد کی وجہ بتاتے مینیو کارڈز آ گئے، اور وہ دونوں پھر سے تازہ دم ہو گئے، اور مینیو پہ کچھ نام جانے پہچانے اور کچھ اردو سے ملتے جلتے تھے۔ پنیر جلفریزی، سادہ پراٹھا، تیکھی بریانی، سیادی سمک وغیرہ وغیرہ۔ حیا نے ڈی جے کی طرف سوالیہ نگاہوں سے دیکھا۔ ہر درمیان میں موجود بھاری بھرکم دیوار کے باعث وہ آگے ہو کر بیٹھی ہوئی تھی۔ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا منگوائیں۔ تبھی
वो साहब कहने लगे, टर्किश फूड ना बहुत जबरदस्त होता है और तुर्क लोग खाने के बहुत शौकीन होते हैं, तो मैं बताता हूं कि क्या मंगवाओ। अब दोनों ने एक दूसरे को देखा और फिर मुतजब्जब सी हया ने हथियार डाल दिए और कहा कि बहुत बेहतर, आप ही बताइए। वो गहरी सांस लेकर पीछे होकर बैठ गई। पहले तो सयादी समक मंगवाते हैं। ये रवायती तुर्क चावल हैं और सफेद मछली, फ्राइड प्याज और काजू के साथ दिए जाते हैं। मशरूम एंड चीज ऑमलेट, जीरा आलू। वो बहुत एहतमाद से ऑर्डर लिखवाते ही गए, लेकिन फिर जब खाना आया तो हया का तो दिल ही खराब होने लगा। खाने की खुशबू सूंघ कर ही उसका जी मतलाने लगा। और उस्मान शब्बीर तो बड़े बड़े लुकमे लेते मजे से खा रहे थे। डीजे बामुश्किल एक चमचा लेकर ही दोहरी हुई और हया भी बदमजा हो गई थी। इतना फीका खाना तो उसने आज तक नहीं खाया था। बामुश्किल चख कर उन्होंने बर्तन परे कर दिया और उस्मान शब्बीर अभी तक पूरी दिलजमी से खा रहे थे। अजीब सी खुशबुएं उसके नथनों में घुस रही थी और अगर यही तुर्क फूड था तो उसे लगा तुर्की में तो 5 माह वो भूखी ही रहेगी। ऐसा जी तो उसका डायवो बस में भी नहीं मतलाता था जैसा इधर हो रहा था, और वह चेहरे पे दुपट्टा रखकर सो गई। सीन हुआ यहां पे खत्म। इस्लामाबाद से पूरे 2.5 घंटे के बाद उन्हें अबू ज़ैबी एयरपोर्ट पे उतरना था और वहां कुछ देर का कयाम था और उसके बाद फिर इस्तांबुल। अबू ज़ैबी उतरने से कबल खिड़की के पार जमीन का गोलाई में कटाव दिखाई देने लगा और जमीन का वो कुर्रा इतना हसीन था कि उसकी सारी बेजारी और नींद भाग गई। वो महव सी यकटक वो मंजर देखने लगी। अबू ज़ैबी एयरपोर्ट पर उन्होंने टर्मिनल 3 पे लैंड किया था। इस्तांबुल की फ्लाइट उन्होंने टर्मिनल 1 से पकड़ी थी, लेकिन पहले घर फोन करना था। वो दोनों आगे पीछे तेज तेज चलती कॉलिंग कार्ड खरीदने गई और 5 यूरोस का उन्होंने कार्ड खरीदा और फिर फोन बूथ की तरफ भागी। कतार में फोन बूथ लगे हुए थे और हया ने एक एक करके पहले तीनों पे कार्ड लगाने की कोशिश की, लेकिन कार्ड था कि डलने का नाम ही नहीं ले रहा था और उसे एयरपोर्ट पे फोन बूथ इस्तेमाल करने का पहला तजुर्बा था और उसकी कुछ समझ में ही नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। तभी डीजे ने उसे कोहनी मारी तो हया ने पलट कर देखा। हया, इस बंदे को देखो, जैसे ये कार्ड डाल रहे ना वैसे ही डालो। चौथे बूथ पर एक शख्स उनकी तरफ पुश्त किए अपना कार्ड डाल रहा था और हया को तो दिखाई नहीं दे रहा था कि वो कौन सा तरीका इस्तेमाल कर रहा था, सो वो डीजे का हाथ थामे उसके सर पर जा पहुंची। वो रिसीवर कान से लगाए नंबर मिला रहा था और तभी उससे जग कहने लगी, प्लीज हमें ये कार्ड डाल दे, मैं इसे डायल नहीं कर पा रही हूं। हया ने कार्ड उसकी तरफ बढ़ाया और वो चौंक कर पलटा। वो स्याह रंगत, घुंघराले बालों और ऊंचे कद का नस्लन हबशी था। उसने खासे कार्ड लेते हुए उन दोनों लड़कियों पर निगाह डाली। एक स्याह लंबे बालों और बड़ी आंखों वाली खूबसूरत सी लड़की जो जैकेट की जेबों में हाथ डाले खड़ी थी, और दूसरी बड़े चश्मे और ढीली पोनी वाली लड़की जिसने स्वेटर तह करके बाजू पे डाल रखा था। वो दोनों मुंतजिर सी बस उसे ही देख रही थी। अच्छा, जरा मैं खुद बात कर लूं फिर। उसे शायद कान से लगे रिसीवर में कोई आवाज सुनाई दी थी और तभी उसने रुख मोड़ लिया और वो दोनों उसी तरह खड़ी बस उसे देखती रहीं। उनसे वो अंग्रेजी में मुखातिब हुआ था, लेकिन अब फोन पे अरबी में बात कर रहा था और डीजे तो बोर होकर इधर उधर देखने लगी। लेकिन शरिया एंड लॉ के 5 बरसों ने हया को अरबी अच्छी तरह से सिखा दी थी। इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी में अपने LLB के पहले बरस उनको अरबी ही सिखाई जाती थी और उनकी क्लासेस में अल बहरेन और मिस्री असातिज़ा उन्हें अरबी में ही लेक्चर्स दिया करते थे। हया ने उस शख्स को बोलते हुए सुना कि मैं इस्तांबुल आ रहा हूं, और अब वो रुख फेरे कदरे परेशानी से कह रहा था कि हाँ, शाम तक घर पहुंच जाऊंगा। तुमने हारिस को डॉक्टर को दिखाया? अच्छा, क्या कहता है डॉक्टर? अरे कर दूंगा ना पैसों का इंतजाम।
کہا جو ہے بار بار ایک ہی بات مت دہرایا کرو جاہل عورت. اور تیش سے اس کی دبی دبی سی آواز بلند ہوئی. ہاں میری عبد الرحمن سے بات ہو گئی تھی اور اس کے کام کے لیے خوار ہو رہا ہوں, لیکن وہ زیادہ رقم نہیں دے گا. ایک جگہ اور بھی بات کی ہے میں نے. اس نے رک کر کچھ سنا اور پھر مزید جھنجھلاہٹ سے بولا, اچھا فون رکھ رہا ہوں میں, مرحبا. اس نے کھٹاک سے فون رکھا اور ان کی طرف پلٹا. سوری گرلز, بامشکل چہرے پر بشاشت لاتے ہوئے وہ اب ان کا کارڈ لگانے لگا اور پہلی کوشش کامیاب ہو گئی. وہ شاید کارڈ کو الٹا پکڑ رہی تھی, اسی لیے وہ لگ نہیں رہا تھا. لیجئے. سیافام نے ریسیور اس کی طرف بڑھایا اور پھر ان سے ہٹ کر دور چلا گیا. بس 1-1 منٹ کی کال کریں گے ہم لوگ. حیا نے نمبر ملاتے ہوئے ڈی جے کو تنبیہ کی اور سلیمان صاحب نے تو پہلی گھنٹی پہ فون اٹھا لیا. وہ چپ ہوئی کہ نہیں؟ توبہ کتنا روتی ہے نا وہ. جی ابا جی, وہ چپ ہوگی اور پھر جلدی جلدی اپنی خیریت بتا کر اس نے فون بند کر دیا. اور اس کے بعد ڈی جے نے بھی بامشکل 1 منٹ گھر بات کی اور بعد میں بقیہ رقم دیکھی تو بامشکل 1 یورو استعمال ہوا تھا اور باقی 4 یورو کا بیلنس ابھی بھی موجود تھا. پھر دونوں اپنی اجلت و کنجوسی پہ خوب پچھتائیں کہ اب ابو ظہبی سے نکل کر تو یہ کارڈ کسی کام کا ہے نہیں. حیا نے اسے اپنے گولڈن پاؤچ میں پھر ڈال لیا. اب اس کے بعد انہیں اپنا سامان لینا تھا. وہاں بہت سے ٹائرز چل رہے تھے اور ہر ٹائر پر بیگز اور سوٹ کیس قطار میں رکھے چلے آ رہے تھے. انہیں تو قطعاً علم ہی نہیں تھا کہ وہ اپنے بیگز کو کہاں پہ تلاشیں اور وہ دونوں ہی بدحواس سے ایک ٹائر سے دوسری کی طرف بھاگنے لگی. ڈی جے کا تو تھوڑی دیر میں سانس پھول گیا اور کبھی حیا کو ایک جگہ اپنے سیاہ سوٹ کیس کا گمان گزرتا تو وہ ڈی جے کا ہاتھ کھینچ کر ادھر بھاگتی, لیکن قریب سے دیکھنے پہ وہ کسی اور کا بیگ نکلتا. تو کبھی ڈی جے اپنے بھورے تھیلے کو پہچان کر چلاتے ہوئے ایک طرف دوڑتی, لیکن اس پہ بھی کسی اور کا نام درج ہوتا. تھک ہار کر وہ حیا سے کہنے لگی کہ یار اب بتاؤ کہ بیگز کہاں سے ڈھونڈے. اور ڈی جے نے پریشانی سے اسے دیکھا تھا اور اس کی سانس اور پھول رہی تھی اور حیا نے بھی بڑی مشکل سے تھوک نکلی اور چہرے پہ آتے بالوں کو پیچھے کیا اور اب سچ بولنے کا وقت تھا. ڈی جے, مجھے سچ میں سمجھ نہیں آ رہی, میں تو آج زندگی میں پہلی دفعہ جہاز میں بیٹھ رہی ہوں. اور ڈی جے نے چند لمحے اس کا چہرہ دیکھا اور پھر اپنی ہتھیلی اس کے سامنے پھیلائی اور کہا, ہاتھ مارو, میں بھی آج پہلی دفعہ جہاز میں بیٹھی ہوں. اور حیا نے زور سے اس کے ہاتھ پہ ہاتھ مارا اور پھر دونوں ہی ہنس پڑی. کافی دیر کے بعد ان کو ٹائرز کی لسٹ نظر آئی جس پہ ہر فلائٹ کے مخصوص ٹائر کا نمبر درج تھا اور فہرست دیکھ کر تو 2 ہی منٹ میں اپنے مطلوبہ ٹائر انہیں مل گیا. سامان لے کر حیا اب اتنی تھک چکی تھی کہ جب ڈی جے نے وہیں ایک جگہ چمکتے فرش پہ بیٹھنے کو کہا تو وہ اپنا سارا نخرہ اور غرور بالائے طاق رکھ کر ادھر زمین پہ بیٹھ گئی. اپنے بیگز کے ساتھ وہ دونوں اب مزے سے فرش پر بیٹھی ہر آتے جاتے کو دیکھ رہی تھی اور ارد گرد مہذب نفس لوگ حیرت سے ان کو دیکھتے ہوئے بس گزر رہے تھے. سین ہوا یہاں پہ ختم. ٹرمینل 1 سے جو پرواز ان کو ملی تھی اس میں بھی عثمان شبیر ان کے ساتھ ہی تھے اور اپنی داستان حیات فراموش کر کے وہ اب ان کی طرف متوجہ ہوئے اور ان کا انٹرویو کرنے لگے. ہاں تو بھائی تم لوگ بتاؤ کہ کون ہو, کہاں سے آئی ہو, کیوں آئی ہو اور ترکی میں کدھر جانا ہے اور کیوں جانا ہے. سبانجی یونیورسٹی. انہوں نے اتنی بلند آواز میں دہرایا کہ اگلی نشست پہ بیٹھے ترک خاتون نے گردن موڑ کر قدرے اونچے ہو کر ان کو دیکھا. سبانجی. اس سے آگے خاتون نے قدرے 27 سے چند الفاظ ترک میں کہے جو حیا کو تو سمجھ نہ آئے اور جواباً عثمان شبیر نے اپنی بھاری بھرکم آواز میں کچھ کہا تو وہ خاتون قدرے گڑبڑا کر واپس رخ پھیر گئیں اور حیا نے کڑی نگاہوں سے اسے گھورا اور کہنے لگی, آپ نے ان کو کیا کہا ہے؟ کچھ نہیں کہا. تم بتاؤ کہ یہ پاکستان میں والدین اتنے آزاد خیال کب سے ہو گئے کہ جوان بچیوں کو اکیلے ترکی بھیج دیں؟ اکیلے تو نہیں ہیں ہمارا پورا گروپ ہے اور ہم 2 اسٹوڈنٹس ہیں اور باقی فیکلٹی ممبران ہیں جو 2 روز قبل روانہ ہو چکے ہیں.
لیکن انہوں نے تو جیسے ان کی بات سنی ہی نہیں تھی۔ اچھا خیر، اب اکیلی جا رہی ہو تو خیال رکھنا کہ… اور پھر ان کا واز شروع ہو گیا۔ نماز پڑھا کرو، قرآن پڑھا کرو، پردہ کیا کرو، سچ بولا کرو، اللہ سے ڈرو۔ غرض ہر وہ بات جو اپنے بیٹے کی تربیت کے وقت انہیں بھول گئی تھی اب اچانک یاد آ گئی، اور حیا نے قدرے جھنجھلا کر رخ پھیر لیا۔ پھر دوپہر 2 بجے کھڑکی کے اس پار نیچے، بہت نیچے، وہ پرفسوں منظر پھیلنے لگا۔ مرمرا کا سمندر، اوپر بادل اور برف، یوں جیسے نیلی چادر پہ سفید روئی کے گالے تیر رہے ہوں، اور وہ اس منظر کے سحر میں کھوتی ہی چلی گئی۔ اب جہان سکندر کا ترکی اس کے قدموں تلے تھا۔ اب پرواز اترنے کا جیسے اعلان ہونے لگا تو ان کے ساتھ بیٹھے جو عثمان شبیر تھے، انہوں نے زبردستی اپنا وزٹنگ کارڈ ان کو تھمایا اور کہا کہ یہ رکھ لو، اس پہ میرے گھر، سیل اور آفس کے نمبرز لکھے ہیں۔ کبھی کبھار میں گھر پہ نہیں ہوتا اور کبھی کبھار میرا سیل بھی آف ہوتا ہے، لیکن آفس کے نمبر پہ میں ہمیشہ ملتا ہوں۔ میری سیکریٹری کی فضولیات سے بچنے کے لیے ڈائریکٹ میری پرائیویٹ ایکسٹینشن ڈائل کرنا، اور وہ ہے 14 یعنی 14، کیونکہ میری اور پاکستان کی تاریخ پیدائش 14 اگست ہی ہے۔ ارے رکھ لو نا، ضرورت پڑ سکتی ہے۔ عثمان شبیر سے اب ان کی بامشکل جان چھوٹ رہی تھی، اور ان کو کبھی کال کرنا یا دوبارہ ملاقات کا تو تصور ہی حیا کے لیے سہانے روح تھا۔ پھر بھی ان کے اصرار پر اس نے اپنے سنہری پاؤچ میں وہ کارڈ بغیر دیکھے رکھ لیا۔ اتاترک انٹرنیشنل ایئرپورٹ استنبول کی یورپی طرف واقع تھا، اور یہ اسے بعد میں ہی علم ہوا تھا۔ البتہ جو بات ہمیشہ سے معلوم تھی وہ یہ تھی کہ استنبول وہ واحد دنیا کا شہر تھا جو 2 خطوں کو باہم ملاتا تھا، یورپ اور ایشیا کو۔ استنبول کے 2 حصے تھے، ایک یورپی طرف کہلاتا تھا اور دوسرا ایشیائی طرف یا اناطولین طرف۔ اناطولین طرف کو عرف عام میں پرانا شہر بھی کہا جاتا ہے۔ اب وہ دونوں جب اپنے سامان کی ٹرالیاں دھکیلتے آگے آئیں تو رومی فورم کے ارکان ان کو مل گئے جو انہیں لینے آئے ہوئے تھے۔ رومی فورم ایک ترک این جی او تھی جو بالخصوص ایکسچینج سٹوڈنٹس کا بہت خیال رکھتی تھی۔ وہ 2 لڑکے تھے، احمد اور چغتائی۔ ان کا نام سنتے ہی ڈی جے نے سرگوشی کی کہ چغتائی تو ہمارے ہاں بھی ہوتا ہے نا، جیسے مصور عبد الرحمن چغتائی ہے نا حیا۔ السلام علیکم۔ وہ بہت گرم جوشی اور احترام سے ان لوگوں کو ملے تھے، اور چغتائی نے ان سے بیگز لے لیے۔ آئیے باہر گاڑی انتظار کر رہی ہے۔ چغتائی برادرز پلیز پانی پلا دیں، بہت پیاس لگی ہے۔ حیا کی طرح ڈی جے بھی پیاس سے بے حال تھی، اور چغتائی نے سر اس بات میں ہلایا اور احمد کے ساتھ سامان اٹھانے لگا، اور پھر دونوں ان کے آگے چلتے ہوئے باہر کی طرف بڑھ گئے۔ بے حد مہمان نواز قوم کے سپوت نے ان کو پانی کیوں نہیں پلوایا، یہ معمہ وہ ساری زندگی حل نہیں کر سکی۔ قومی امکان یہ تھا کہ چغتائی کی انگریزی کمزور تھی، جس کے باعث شاید وہ ان کا مدعا سمجھ ہی نہیں پایا تھا اور ان کو پانی نہیں پلوایا گیا تھا۔ باہر نکلنے سے قبل انہوں نے اپنی رقم ترک لیرہ اور یوروز میں تبدیل کروا لی تھی۔ 1 لیرہ پاکستانی 55 روپے کا تھا اور 1 یورو 125 روپے کا۔ 55 125 55 125 ڈی جے زیر لب کرنسی کی مالیت کا حساب لگاتی اور ان کی قیمت یاد کرتی ہوئی باہر آئی تھی۔ ایئرپورٹ کا دروازہ کھلتے ہی سردی کی ایسی یخ بستہ ہڈیوں میں گھستی اور خون منجمد کرتی لہر نے ان کا استقبال کیا کہ چند ہی لمحوں میں حیا کے ہونٹ نیلے پڑنے لگے۔ یہاں مری اور رجویہ کی سرد ترین ہوا سے بھی کئی گنا سرد ہوا چل رہی تھی، اور حیا نے بے اختیار بازو سینے پہ لپیٹ لیا اور وہ ٹھٹھرنے لگی۔ ان کا سامان کافی وزنی اور بے تحاشا بھی تھا، اور دونوں لڑکے سرمئی رنگ کی ہائس میں بیگز رکھتے رکھتے ہانپ گئے تھے۔ آپ واقعی صرف 5 ماہ کے لیے آئی ہیں؟
चुगताई ने सादगी से पूछा तो अहमद ने उसे घूर कर मौजू ही बदल दिया और फिर अहमद ने कहा कि हमारी रवायत है कि जो भी अतातुर्क एयरपोर्ट से इस्तांबुल आता है हम उसे सबसे पहले सुल्तान अबू अय्यूब अंसारी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पर लेकर जाते हैं। इससे उसका तुर्की में कयाम अच्छा गुजरता है। और अहमद कहकर बैग गाड़ी में रखने लगा तो डीजे ने सरगोशी की, लेकिन हया ये तो तोहम परस्ती और शिर्क। और हया ने उसे कोहनी मारी और कहा, मेजबानों से सर्दी में अगर बहस करोगी ना तो वो तुम्हें यहीं छोड़कर चले जाएंगे पागल। और सुबह तक मुंजमद होकर पड़ी रहोगी ना तो आइंदा तुर्की में आने वाले सबसे पहले तुम्हारे मुंजमद मुजस्मे की ही ज़ियारत किया करेंगे। अहमद को टूटी फूटी अंग्रेजी आती थी, सो वह सारा रास्ता गर्दोपेश के मुतालिक बताता रहा और हया को इस सफरनामे में कोई दिलचस्पी नहीं थी और वो चेहरा फेरे बस खिड़की के बाहर देखती रही। वो जो अमरीकी फिल्मों वाली बुलंदो बाला इमारतों की आस लगाए बैठी थी, कतरे मायूस हुई क्योंकि इस्तांबुल शुरू में तो यूं लगा जैसे इस्लामाबाद हो, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता गौर करने पर उसे महसूस हुआ कि नहीं, वो वाकई यूरोप था। दुकानों के चमकते शीशे, साफ सड़कें, मगरबी लिबास में फिरते लोग, दुकानों की छतों और दरख्तों के ऊपर पड़ी बर्फ और सड़क किनारे बिछी बर्फ की तहें गोया सफेद घास हो। और अजीब बात यह थी कि उस कहर और सर्दी में भी तुर्क लड़कियां बड़े मजे से मिनी स्कर्ट्स में मलबूस इधर से उधर घूम रही थी। खुदा करे आज रात बर्फ ना पड़े, चुगताई ने मोड़ काटते हुए एक पुरतशवीश निगाह बाहर फैले बर्फ जार पे डाली। हाँ, खुदा करे कि रात वाकई बर्फ न पड़े, अहमद ने भी तायीद की और हया और डीजे ने एक दूसरे को देखा और फिर डीजे आहिस्ता से उर्दू में बुड़बुड़ाई, ऐਵੇਂ ही ना पड़े, खुद तो बर्फबारी देख देख कर उकता चुके हैं और हम तो देखने आए, अल्लाह करे कि रात बर्फ जरूर पड़े, आमीन सुम्मा आमीन। और हया ने भी दिली दिल में तायीद की। विंड स्क्रीन के उस पार यूरोपियन शहर का इख्तिताम दिखाई दे रहा था और आगे नीला समंदर बह रहा था और उसके दूसरी तरफ इस्तांबुल का एशियाई हिस्सा आबाद था और दोनों हिस्सों को एक अजीमुश्शान पुल ने जोड़ रखा था और दो खितों का मिलाप, दो तहजीबों का संगम। और फिर अहमद उन्हें बताने लगा कि मरमरा के समंदर का जो हिस्सा इस्तांबुल के दरमियान से गुजरता है उसे बॉस्फोरस का समंदर कहा जाता है और इस पुल का नाम भी बॉस्फोरस ब्रिज है। और करीब आते पुल को देखकर तो हया ने हैरत से पूछा कि हम तो मज़ार पे जा रहे थे ना, जो कि यूरोपियन हिस्से में ही है, तो फिर पुल अबूर करने का मकसद? हमने पुल अबूर नहीं किया, उसके करीब से किसी को उठाना है और हम दोनों यहां से चले जाएंगे, आगे मज़ार तक आपको उसी ने लेकर जाना है। अब चुगताई ने गाड़ी एक तरफ रोक दी और अहमद अब लॉक खोलकर बाहर निकल रहा था। और फिर हया ने उस खूबसूरत ऊंचे पुल को देखा और सोचा कि कितने बरस वो इसी पुल पर से गुजरा होगा, कितनी दफा उसने बॉस्फोरस के नीले पानियों पे चांद की परियों का रक्स देखा होगा। और जब वो उससे मिलेगी तो क्या उसकी आंखों में इस्तांबुल की सफेद घास सी बर्फ जमी होगी या फिर मरमरा के पानियों का जोश होगा? और क्या वो कभी उससे मिल भी पाएगी? इस ख्याल पे उसका दिल जैसे मरमरा के समंदर में डूबकर किसी लुटी पुटी कश्ती की तरह होले से उभरा था। इसी के साथ आज की एपिसोड खत्म होती है। क्या वाकई हया मिल पाएगी उससे? जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। और ये जो रिडल्स हैं इनके बारे में भी अपना फीडबैक साथ साथ जरूर देते रहा करें। और वो तमाम लोग जो इस नॉवेल को पढ़ चुके हैं प्लीज कमेंट सेक्शन में ऐसा कोई हिंट ना दें कि जिससे नॉवेल का सस्पेंस खराब हो जाए। तो जो लोग पहली दफा पढ़ रहे हैं वो जरूर कमेंट सेक्शन में साथ साथ अपना फीडबैक देते रहा करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना ना भूलेगा। स्टार्ट है नॉवेल का और हर एक सीन को बहुत ज्यादा डिटेल में बताया जा रहा है तो थोड़ा सा बोरिंग हो रहा है, लेकिन आई होप सो कि जहां पे जहान सिकंदर आएगा वहां पे नॉवेल काफी इंटरेस्टिंग हो जाएगा। मिलते हैं अगले एपिसोड में। अल्लाह हाफिज।